السلام علیکم، ویلکم ٹو کے پی کے بیوٹی چینل۔ کے پی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید کتن گویو زلی بیا دی کے پی کے بیوٹی چینل ناظری تو سو خدمات کی ریکارڈنگ گو وقار ما دینوستی دی سہیل بودر ودد محلہ من خیل صلی خانہ اور عمر بودر دا زویل اور اگے دی نکو پروگرام دے خیر سره راغلیو مجھ بھی شہر مجھم پہ حاضری لگاؤ انہوں نے کتون کو سر وہ واڑی کا انہیں کلپ ریکارڈنگ شیئر کو بے کتون کے وہ خپاشی جی کہنے یار دے پہ کہ نکو وتا لوڑی کیمرے بستر کا اوپر رکھی ہوئی تھی او واسو میں سو کا دکھا چ سو کی گوری غیبے کیمرے ہم کنا چھ دے دے بستر کا اوپر رکھی ویر کی او دو وقار ما دے اور سراج گنا محمد زمان ما دے او دم رفیلات انا وتری تے وچ کٹر کے کھولی گڑے تو تو گورا ہوں او دیانے کور نہ کہے او چگو نہ نو ویلا دن لگا دیا ہوں ونی وزی یا را خواسی چے سارا درمان کوتا چے سارا درمان کوتا کو چے گنا میں بھی سمجھا نہ بھی سمجھا جی محمد سہیل نکو دے دو لکھ رہے نکو دے یا محلہ من خیل و صالحانہ خالق رگڑ دے خیر سرا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاصبر بذاتك إن تربت يداك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل. رحمان مہر دے پانچ دورا سرا دو معجل دے تری معجل اور پندرہ سو قسموں کے دے بیس عوض کی تاسو محمد سہیل دا جے دے عمر محمد بہادر تا پورے پورے ون دیو کو تاسو بنتی رحمان کمہر دے پانچ تولہ سرا دو تولہ معجل اور دلی معجل سدا سرا پندرہ گز قدموں پہ تاسو قبول کرو
قبول دي وقو نص مرتين نبي وجود جمهور دا مهر هي 5 دولار سونا دو معجل سے یعنی جلدی تین معجل ہے یعنی دیر سے اس کے ساتھ 15 گز زمین ہے اس کے عوض میں آپ نے محمد سہیل دن کے عمر بہادر کو دیا ہے اور دیا تھا جس کا مہر ہے 5 تولہ سونا دو معجل تین معجل اس کے ساتھ 15 گز زمین ہے اس کے عوض میں آپ نے قبول کیا ہے اور قبول کیا تھا اگر دم نو نیکو او وشو دغه د اخر سره او اوس د سټریش شروع کړل نه دی اتن کوئی جزات دینا خرو پر اللہ مسکور تر والی ویڈیو کوئی جزات رکھے اللہ پامہ السلام علیکم